والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة فأولئك هم المهتدون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أصابته سراء شكا فله خير وإن أصابته ضراء صبر وله الخير كله، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. برادران اسلام، کل کے موضوع میں تقوی کا بیان تھا اور آج کے موضوع میں صبر اور شکر کا بیان ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کی عجیب شان ہے کہ اگر اس کو خوشی ملے شکر کرتا ہے تب بھی فائدہ، اور اگر مصیبت آئے تو صبر کرتا ہے تب بھی اس کے لیے فائدہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے صحابی حضرت ابن عباس نے اپنے شاگرد عطاء ابن ربیع سے کہا کہ تمہیں جنت کی عورت دکھلاؤں؟ انہوں نے فرمایا ہاں بالکل دکھلائیں. فرمایا کہ ہذہ المرأة السوداء، یہ کالی عورت جو ہے نا، یہ جنتی ہے. اس نے کہا کیسے؟ اس نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی اور آ کے کہا کہ حضور مجھے مرگی کا دورہ پڑتا ہے، پھر مجھے کوئی اپنا ہوش نہیں ہوتا ہے، تو آپ میرے لیے دعا کریں. حضور نے فرمایا دیکھو بات سنو، اگر تم صبر کرنا چاہتی ہو تو میں دعا کرتا ہوں صبر کے لیے، اور اس کے بدلے میں اللہ تمہیں جنت دیں گے، اور اگر صبر نہیں کر سکتی ہو تو پھر میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کو شفا دے. اور نے کہا حضور میں صبر کروں گی، مجھے جنت ملے. حضور سے آخر میں عرض کیا کہ حضور ایک دعا کر دیں کہ مجھے جب دورہ پڑتا ہے تو میرے کپڑے بعض اوقات کھل جاتے ہیں، میں بے پردہ ہو جاتی ہوں،
یہ دعا کر دیں کہ مجھے دوزخ چاہے پڑے لیکن میں بے پردگی سے بچ جاؤں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کر دی. تو جب اس نے کہا میں صبر کروں گا تو آپ نے فرمایا یہ جنتی عورت ہے. تو جس کے بارے میں حضور فرما دیں کہ یہ جنتی ہے تو اس میں بھی شک ہے. اس لیے میں نے تمہیں کہا ہے کہ اگر دیکھنا چاہتے ہو جنت کی عورت تو یہ عبرات السودا ہے. اور اسی طرح یاد رکھیں کہ مصیبت جو آتی ہے اس کا وجہ جو ہے کافروں کے لیے یا گناہ گاروں کے لیے تو ان کے گناہ ہیں. لہا ما کسبت و علیہا ما اکتسبت. لیکن یہ غور کریں کہ نیک لوگوں پر مصیبت کیوں آتی ہے؟ جو لوگ نیک ہیں صالح ہیں پابند صوم و صلات ہیں ان پہ مصیبت کیوں آتی ہے؟ تو علماء نے لکھا ہے کہ ان پر مصیبت آتی ہے ان کے کفارہ سیئات کے لیے کہ ان کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے. جب وہ اس پہ صبر کرتے ہیں تو ان کے گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے. اسی لیے اب آپ دیکھیں کہ انبیاء پر مصیبتیں آئیں کتنی بڑی بڑی مصیبتیں آئیں. حتیٰ کہ حضور نے فرمایا اشد بلاء الانبیاء الامثل فالامثل کہ سب سے زیادہ امتحان میں دکھ میں تکلیفوں میں انبیاء ہوتے ہیں. ان کے بعد جیسے جیسے درجہ ہو ویسے ویسے مصیبت ہوتی ہے. اور اسی طرح میں اوذیت فی سبیل اللہ ما لم یوذ احد قبلی قط. حضور نے فرمایا کہ مجھے جو اذیت ملی ہے اور جتنی دکھ میں نے برداشت کیا مجھ سے پہلے کسی نے برداشت نہیں کیا. صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم. تو اب حضور تو گناہوں سے پاک ہیں تو وہ امتحان کیوں آئے؟ تاکہ آپ کے درجات اور زیادہ بلند ہوں. اسی طرح ایک دن حضور پاک نے فرمایا کہ جس آدمی کے دو بچے مر گئے اور اس نے صبر کیا تو وہ اس کو جنت میں لے جائیں گے. ایک عورت بول پڑی, اس نے کہا حضور اگر ایک بچہ ہو تو آپ نے فرمایا اگر اس پر بھی صبر کرے گی تو اس کو بھی جنت ملے گی, وہی بچہ اس کے لیے ڈھال ہوگا اور جنت میں لے جائے گا. اسی طرح حضرت ابی ابن کعب سے روایت ہے, انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ میرا تو صرف ایک ہی بچہ گیا ہے جس پر میں نے صبر کیا. فرمایا تمہیں وہی جنت میں لے جائے گا. بلکہ اگر کسی عورت کا بچہ گر گیا ہے یعنی درمیان میں حمل ضائع ہو گیا ہے وہ بھی اس کی سفارش کرے گا اور وہ اس کو جنت میں لے جائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم آپ بیٹھے ہوئے تھے, آپ کے بیٹی زینب کا پیغام آیا کہ حضور میرے پاس تشریف لے آئیں. حضور سمجھ گئے, حضور کو پتہ تھا. آپ نے فرمایا میری بیٹی کو سلام کہیں اور اس کو بتا دیں گے للہ ما اعطا وللہ ما اخذ, اسی کا ہے جس نے دیا اور اسی کا ہے جس نے لے لیا ہے. فلتحتسب ولتستصبر, اللہ سے طلب ثواب کرو اور صبر کرو. تو آپ نے اپنی بیٹی کو بھی صبر کی نصیحت کی. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم بی بی جویریہ سے ماریا قبطیہ سے آپ کا ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام حضور نے اپنے دادے کے نام پہ ابراہیم رکھا اور وہ حضور کو بے انتہا محبوب تھا اور پیارا تھا. حضور نے اس کے لیے دو مینڈے ذبح کیے, حضور پاک نے اس کے لیے عقیقہ کرایا, حضور پاک نے اس کے لیے خود کھڑے ہو کے ختنہ کرایا اور پھر العبادی میں ایک بڑا اچھا گھر تھا وہاں آپ نے اس کو رضاعت کے لیے بھیجا. تو کبھی کبھی حضور وہاں جاتے تھے تو اپنے بچے کو لے لیتے, بڑے خوش ہوتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھ کر. اور ایک دفعہ یہ بھی آیا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ اگر میرا بیٹا یہ زندہ رہا اور نبوت کا دروازہ بند نہ ہوتا تو یہ بھی نبی بنتا. ایک دن اطلاع آئی کہ حضور ابراہیم کو تو تکلیف ہے, حضور صحابہ کو لے کر جلدی جلدی وہاں پہنچے. وہاں جب پہنچے تو وہ نظر میں تھا, سانس لے رہا تھا. حضور نے اس کو لے کے گود میں بٹھایا اور اس کے بعد ظرفت عینا رسول اللہ, حضور کی آنکھیں آنسوں سے بہنے لگی. صحابہ حیران ہو گئے,
انہوں نے کہا تب کی یا رسول اللہ انت، آپ اللہ کے نبی ہو کر بھی رو رہے؟ فرمایا دم و رحمت، یہ آنسو رحمت کے ہیں، اس لیے میں رو رہا ہوں. تو حضرت نے اپنے ہاتھ سے اس کو بٹھایا، لٹایا، پھر اس کے بعد اس کی تزئین کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی دن تک اس کی اداسی رہی. ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبرستان سے گزرے، دیکھا کہ وہاں ایک عورت قبر پہ بیٹھی اور رو رہی ہے. تو حضور نے فرمایا بی بی، قبر پہ بیٹھ کے رونے سے کیا فائدہ ہے؟ آپ کے رونے کا اس کو کوئی پتہ تو نہیں لگ رہا. تو انہوں نے کہا لے کاننی، جاؤ اپنا کام کرو، تمہیں کیا پتہ جو مصیبت مجھے پہنچی ہے. اس کو پتہ نہیں تھا کہ اللہ کا نبی ہے. تو جب کہہ بیٹھی، حضور چلے گئے، تو ایک صحابی نے کہا اللہ کی بندی تمہیں پتہ ہے کون تھا؟ کہا نہیں. اور نے کہا اللہ کے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے؟ تو انہوں نے فرمایا تھا آپ کو. وہ دوڑتی ہوئی حضور کے گھر آئی کہ حضرت مجھے معاف کر دیں، مجھے پتہ نہیں تھا، اب میں صبر کروں گی. اب ہمیں اب صبر کا کیا فائدہ ہے؟ ان صبر فی الصدمۃ الاولی، صبر اس کو کہتے ہیں جو پہلی مصیبت کے وقت میں کیا جائے، بعد میں تو آہستہ آہستہ سب کو صبر آ ہی جاتا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی ان لوگوں کو مبارک دی ہے جو صبر کرنے والے ہیں کہ وبشر الصابرین. اسی طرح اللہ نے فرمایا کہ صابرین کون ہیں؟ الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. اگر کسی کا بچہ فوت ہو گیا تو ملائکہ نے اس کی روح قبض کی، تو اللہ فرماتے ہیں کہ تم نے میرے بندے کا جگر کا ٹکڑا جو ہے وہ نکال لیا. انہوں نے کہا حضور اللہ کا حکم تھا، وقت معین تھا. آپ نے فرمایا اچھا، یہ ہونے پر اس نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا اللہ کا اس نے حمد کیا اور کہا انا للہ وانا الیہ راجعون. بس اس نے یہ آیت پڑھی اور اللہ کا شکر ادا کیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ حکم دیں گے ابنوا لہ بیتاً فی الجنہ، جنہ میں اس کے لیے گھر بناؤ، اور اس گھر کا نام بھی بیت الحمد ہوگا، کہ شکر کرنے والوں کا وہ گھر ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بھی آپ کو بھی سب کو حکم دیا ہے کہ صبر سے کام لیں. اب آپ کو پتہ ہے کہ مجھے کتنی تکلیف ہے، انسان پر کیا گزرتی ہے کہ جب وہ اس حال میں عوام کے سامنے بیٹھا ہو، لیکن پھر بھی میں نے درس نہیں چھوڑا. تو آپ دعا کریں کہ اللہ مجھے بھی صحت و عافیت عطا فرمائے اور میری یہ تکلیفیں جو ہیں ساری رفع ہو جائیں.